माजिद सूफियानी से गुजारिश करता हूँ कि वो हमारे पास तशरीफ लें। میرے دادا پیر حضرت ابو الاسناد حضرت سید شاہ شجاع الدین علی صوفی خاتم کا لکھا ہوا کلام ہے۔ بخدا آپ کی کونین میں ایک تائی ہے، بخدا آپ کی کونین میں ایک تائی ہے، بخدا آپ کی کونین میں ایک تائی ہے، خالق دونوں جہاں آپ کا شہدائی ہے، خالق دونوں جہاں آپ کا شہدائی ہے، خالق دونوں جہاں آپ کا شہدائی ہے، باخدا آپ کی کونین میں ایک تائی ہے، خالق دونوں جہاں آپ کا شہدائی ہے، خالق دونوں جہاں آپ کا شہدائی ہے، آپ کے دل خلش درد جگر لائی ہے، آپ کے دل خلش درد جگر لائی ہے، میرے سرکار یہی وقت مسیحائی ہے، میرے سرکار یہی وقت مسیحائی ہے، میرے سرکار یہی وقت مسیحائی ہے، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضائی ہے، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضائی ہے، جنبش لب پہ تو جنبش لب پہ تو میں تاثیر مسیحائی، جنبش لب میں تو تاثیر مسیحائی ہے، جنبش لب میں تو تاثیر مسیحائی ہے، دل نادان کہاں کوئی یہاں غیر خدا، دل نادان کہاں کوئی یہاں غیر خدا، اسما کہنا ہی توحید کی رسوائی ہے، اسما کہنا ہی تو توحید کی رسوائی ہے، نور اللہ سے ہے آپ کا سرتا موجود، نور اللہ سے ہے آپ کا سرتا موجود، آپ کے نور سے ہر شے نزیا پائی ہے، آپ کے نور سے ہر شے نزیا پائی ہے، خواب میں میرے سرکار دکھا دو جلوہ، خواب میں میرے سرکار دکھا دو جلوہ، خواب میں میرے سرکار دکھا دو جلوہ، دل ہے بے چین بہت آنکھ تمنائی ہے، دل ہے بے چین بہت آنکھ تمنائی ہے، خواب میں میرے سرکار دکھا دو جلوہ، دل ہے بے چین بہت آنکھ تمنائی ہے، عشق میں آپ کے سرکار مدینے والے، عشق میں آپ کے سرکار مدینے والے، دل مجنون صفت انداز بھی سودائی ہے، دل مجنون صفت انداز بھی سودائی ہے، دل مجنون صفت انداز بھی سودائی ہے، شام غربت کے نظاروں سے ایسا لگتا،
शाम गुरबत के नजारों से है ऐसा लगता, सुबह शोर खयामत की घड़ी आई है, सुबह शोर खयामत की घड़ी आई है, महफिल शार सुमन में दिल मुजतर अक्सर, महफिल शार सुखन में दिल मुजतर अक्सर, याद फिर हजरत साफी की बहुत आई है, याद फिर हजरत साफी की बहुत आई है, बस यही काफी है बख्शाइश सूफी के लिए, बस यही काफी है बख्शाइश सूफी के लिए, रुख़ ज़ेबाए मोहम्मद का वो शहदाई है, रुख़ ज़ेबाए मोहम्मद की वो मोहम्मद का वो शहदाई है, रुख़ ज़ेबाए मोहम्मद का वो शहदाई है। अस्सलाम वालेकुम। सुभान अल्लाह। अब मैं जनाब सादिक बिन